महीना हुआ है वजारत आला जो है वो संभाले हुए, और उसमें वो रिकॉर्ड कायम कर रही हैं जिसके ऊपर मुझे लगता है कि शायद अपने ही बड़ों के जो नक्शे पा हैं उनको वो पीछे छोड़ जाएंगी। पहली तकरीर जो चीफ मिनिस्टर साहिबा ने फरमाई थी उसके अंदर दो बड़े जो है वो इक़दामात जिसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह इस 1.5 महीने के छोटे से वक्त के अंदर जो तकमील हुई है उसकी ऊपर मैंने आपको जो है वो ब्रीफ करने के लिए बुलाया है। और बहुत सारा प्रोपेगेंडा, आपको पता है कि एक जमात जो कभी थी अब नहीं रही, अब वो फिर जो एक जमात में गई वहाँ से भी जो है वो रुसवा होके फारिग हो गई। अब उनका प्रोपेगेंडा सेल चूँकि वेला बैठा होता है, उसको काम कोई नहीं होता। और वो अफसोस की बात यह है कि इस पार्टी का शायद पाकिस्तान से इसकी लीडरशिप का पाकिस्तान के अवाम से कोई लेना देना नहीं है। जो भी बेहतरी का काम अव्वल तो इनसे हुआ नहीं, ये कर नहीं सके। जो बेहतरी का काम अवाम की भलाई के लिए कोई और करता है उसके ऊपर भी इनको तकलीफ होती है। उसके ऊपर जो है वो मैंने गुजारिश की कि मैं आपको जो ख़ास तौर पर एयर एम्बुलेंस है और जो कल चीफ मिनिस्टर साहिबा ने 4 रुपये जो रोटी की कीमत है उसमें कमी का ऐलान किया है, उसके ऊपर जो है वो चंद गुजारिशात मैंने आपके सामने पेश करनी है। पहले ये एयर एम्बुलेंस जो है ये आपने नाम बड़ा पुराना सुना होगा। 2004 से ये चूरन बिक रहा है एयर एम्बुलेंस का, और हर दौर में कहा गया एयर एम्बुलेंस बस आ रही है, हम लाने वाले हैं, लेकिन कोई नहीं ला सका वो एयर एम्बुलेंस जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा 1-1.5 महीने के अंदर पहला जहाज़ जो है वो एयर एम्बुलेंस का पाकिस्तान में जो है वो पहुंच गया है, जिसके ऊपर मशकें जो है वो शुरू हो गई हैं। उसके ऊपर तरबियती मशकें जो है वो करवाई जा रही हैं। रेस्क्यू के जो है 1122 के एहलकार हैं वो भी उसके अंदर हिस्सा ले रहे हैं, और चीफ मिनिस्टर साहिबा ने खुद जो है इसको सोशल मीडिया के ऊपर शेयर भी किया था। अब इसके अंदर बहुत सारे सवालात लोगों ने किए जो जिसके लिए मैंने समझा कि मुझे तमाम तफसीलात से आपको आगाह करना चाहिए। ये 3 जो है वो एयरक्राफ्ट पर मबनी फ्लीट होगा। पहला हवाई जहाज़ है जिसको कस्टमाइज किया जाएगा, जो एक छोटा जहाज़ है जो हर जगह लैंड हो सकता है, उसको बहुत छोटी जगह, वो रनवे कैसे होगा और वो ये कैसे होगा, लोग ये पूछ रहे हैं। ये जो छोटा जहाज़ है ये किसी भी छोटी सी जगह पर उतरने की सलाहियत रखता है। इसको कोई बहुत रनवे नहीं चाहिए, इसको बहुत बड़े कोई हेलीपैड्स और वो जो है वो इसके ऊपर कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। इसके साथ साथ 2 हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो भी इस फ्लीट के अंदर शामिल हैं। एक हवाई जहाज़ और 2 हेलीकॉप्टर्स जो हैं ये इस फ्लीट का हिस्सा होंगे, जो पंजाब के 3 मुख्तलिफ जगहों पर पार्क होंगे, और हालात के मुताबिक वाक़े की संगीनी के मुताबिक वो जहाज़ मूव करेंगे। जहाँ पर हवाई जहाज़ जो है उसको पहुँचाना आसान होगा वहाँ हवाई जहाज़ मूव करेगा। जहाँ पर हेलीकॉप्टर्स अगर मौसम इजाज़त नहीं देता या और कोई प्रॉब्लम है वहाँ पर जो है वो हेलीकॉप्टर वहाँ पर पहुँचेगा। और ये मैं बड़ी ज़रूरी बात जो चीफ मिनिस्टर साहब ने अभी मुझे आते हुए भी कही कि ये तमाम तर सहूलत आम आदमी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसके ऊपर ये प्रोपेगेंडा किया गया है ये अमीर लोगों के लिए होगा, इसके पैसे होंगे, बिल्कुल ऐसा नहीं है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा के जितने भी इक़दामात हैं वो सब आम आदमी के लिए हैं, वो फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। हर गरीब आदमी जो खुदा न खास्ता किसी ऐसे हादसे का शिकार होता है कि उसको किसी बड़े अस्पताल में मुंतकिल फौरी तौर पर किया जाना चाहिए, तो उसके लिए ये जो सहूलत है ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो फराहम की जाएगी। उसके ऊपर ये भी, इस जहाज़ के ऊपर भी आपको मालूम है कि बहुत सारा प्रोपेगेंडा किया गया। मरियम नवाज शरीफ साहिबा जहाज़ खरीद रही हैं, जी बिल्कुल खरीद रही हैं। मैंने उस वक्त कहा था ये है वो जहाज़ जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने खरीदा है, और आम गरीब बीमार के लिए, आम गरीब आदमी के लिए ख़रीदा है। और ये जब 3 जहाज़ जो है ये इंशाल्लाह ये 2 हेलीकॉप्टर 1 जहाज़ मुकम्मल होगा, जून से इंशाल्लाह ताला ये अवेलेबल होगा तमाम तर जो है पंजाब को कैटर करने के लिए। 3 मुख्तलिफ जगहों पर इसको पार्क किया जाएगा और वहाँ से ये जो है ये मूव करेंगे। और तीसरी और आखिरी बात इस हवाले से ये है कि जो हमारी हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, जो हमारे अस्पताल हैं, उसके अंदर जो है ये फैसिलिटी क्रिएट की जा रही है। ये इस मंसूबे का हिस्सा है कि वहाँ पर कोई एक ऐसी जगह बनाई जाए जहाँ पर ये जहाज़ या हेलीकॉप्टर जो हैं ये फौरी तौर पर लैंड कर सकें, इनको दोबारा से किसी एम्बुलेंस की ज़रूरत ना पड़े, किसी ऐसी दूर जगह पर ना उतरे कि इनको दोबारा कम्यूट करने में टाइम लगे।
چیزیں ہیں جو میرا خیال ہے کہ چیف منسٹر صاحبہ کی خواہش تھی کہ یہ عام آدمی تک پہنچ جائے. دوسرا جو ایک بہت لینڈ مارک کام گندم کی قیمت کے حوالے سے اور گندم کی جو پرائسز ہیں، جب میاں نواز شریف صاحب یہ حکومت چھوڑ کے گئے تھے 2017 میں، اس وقت 35 روپے آٹا پاکستان کی عوام کو مل رہا تھا. پھر تبدیلی کا ایسا گھن لگا اس ملک کو کہ وہ آٹا جو ہے وہ بڑھتا اتنا بڑا کہ اس نے 150 بھی جو ہے وہ ٹچ کیا، سم ٹائمز وہ اس سے بھی آگے گیا. اب 2 دن پہلے چیف منسٹر صاحبہ کی بہت فوکس ہے گندم کے حوالے سے، آٹے کی قیمتوں کے حوالے سے، چونکہ روٹی سب نے کھانی ہے. روٹی عام آدمی جو ہے، غریب آدمی بھی روٹی کھاتا ہے، وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ اپنے ریسورس کے مطابق کھاتا ہے. جو بڑے بڑے دسترخوان ہیں وہاں پر بھی روٹی جو ہے وہ بنتی ہے. تو روٹی ایک اہم مین ضرورت ہے. اور اس سے پہلے سستی روٹی جو ہے وہ بھی شہباز شریف صاحب کا ایک پروجیکٹ تھا، جو سستی روٹی جس کے اوپر جو ہے وہ 2 روپے کی روٹی اس وقت شہباز شریف صاحب جو ہے وہ اس کو پاکستان پنجاب کی عوام کو دے رہے تھے. اب جب جو 20 کلو کا آٹا ہے، جب اس کے تھیلے کے اندر 500 روپے کی کمی ہوگی تو یقیناً اس آٹے کو جو ہے اس جو آٹا خریدے گا، ظاہر ہے اس کو تو ایک فائدہ ہوگا ہی، لیکن جو روٹی بنی بنائی خریدتے ہیں یا جو نان بازار سے خریدتے ہیں، یہ فائدہ ان کو بھی پہنچنا چاہیے. ایک میں بات بڑی کیٹیگوریکلی بتا دوں کہ یہ جو آٹے کی یہ جو قیمت ہے روٹی کی، اس کو 4 روپے کم کرنے کے جو ہے وہ پیچھے مکمل ایک پوری ریسرچ ہے، پوری کیلکولیشن ہے. ہر طرح سے قیمتوں کا اندازہ لگا کر پوری جو ہے وہ کس قیمت پر جو ہے وہ یہ آٹا ملے گا، اس کے اوپر باقی جو اخراجات ہیں ان کو ڈال کر اس کو جو ہے وہ 4 روپے قیمت کم کی گئی ہے. اب میں سن رہی ہوں، اور مجھے آپ اس سے پہلے کہ آپ سوال کریں میں خود ہی اس کو رسپونڈ کرنا چاہتی ہوں کہ ہماری جو نان بائی ایسوسی ایشن ہے اس کی طرف سے بھی یہ شاید غالباً کل ہی یہ سٹیٹمنٹ چلنا شروع ہو گیا کہ وہ جی ہم نہیں کر سکتے، یہ ہو نہیں پائے گا. تو بھائی یہ بھی نہیں ہو پائے گا. اگر آپ جو ہے وہ گندم مہنگی ہونے کا بہانہ کر کے، اگر پیٹرول کی قیمت جو ہے اس کا وہ کر کے، اگر آپ قیمتوں میں 100 گنا اضافہ کر دیتے ہیں، تو جب قیمت آہستہ آہستہ نیچے آ رہی ہے تو اس کا فائدہ بھی عام آدمی کو ملنا چاہیے. اور یہ باقاعدہ جو 4 روپے کی کمی ہے، 16 روپے کی قیمت ہے، یہ باقاعدہ کیلکولیشن کے بعد جو ہے وہ جاری کی گئی ہے. اس کے حوالے سے تمام جس طرح چیف منسٹر صاحبہ نے کل رات کو جو ہے اس کے اوپر حکم صادر فرمایا تھا، اس وقت تمام انتظامیہ ہر ایک شہر کے اندر ایسیز کنسرنڈ اور کنسرنڈ انتظامیہ کے لوگ جو ہیں وہ اس وقت فیلڈ کے اندر موجود ہیں. ہم کوئی حکومت اپنے لوگوں کے اوپر سختی نہیں کرنا چاہتی، ہم کسی کا کوئی نقصان نہیں ہونا دینا چاہتے، لیکن جو ایک عام آدمی کو ریلیف، جو ایک چیف منسٹر صاحبہ کی اتنی محنت اور اتنی کوشش کے بعد اگر قیمت جو ہے وہ نیچے آ رہی ہے، اور یہ بھی بتا دوں کہ مزید آنے والے دنوں میں یہ قیمت اور نیچے آئے گی. گندم کی قیمت جو ہے اس میں نئی ہماری کراپ آنے والی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس آٹے کو اور سستا ہونا ہے. تو کوئی بھی مافیا، کوئی بھی ایسے ایلیمنٹس جو عام آدمی کی ریلیف کے راہ میں حائل ہوں گے، ان کو برداشت نہیں کیا جائے گا. ابھی چونکہ آج پہلا ورکنگ ڈے ہے اور چیف منسٹر صاحبہ نے کل اس کے اوپر حکم فرمایا تھا، تو اس کے اوپر جو ہے وہ انتظامیہ بھی حرکت میں ہے، تمام تر لوگوں کو آن بورڈ بھی لیا جا رہا ہے. اور یہ تو بات طے ہے کہ جو حکم ہوا ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا. اور اس کے اوپر جو ہے جن کے کوئی کنسرنز ہیں ان کو بھی یقیناً سنیں گے، ہماری انتظامیہ بھی ان کو آن بورڈ لے گی. ان کو ہم بالکل یہ نہیں ہے کہ اب کسی کو سننا نہیں چاہتے کسی کی بات، لیکن میں نے جیسے کہا کہ پورے ایک ہوم ورک کے ساتھ یہ قیمت کم کی گئی ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے بس گھر بیٹھ کے کہہ دیں کہ ہم قیمت کم نہیں کر رہے اور آپ کو جو ہے وہ مان لیا جائے، ایسا نہیں ہوگا. اور جو میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی جب میں نے چیف منسٹر صاحبہ کا 1 مہینہ جو ہے وہ مکمل ہوا تھا حکومت کا، اور میں نے گزارش کی تھی جو میں نے آپ کو سنائے تھے جو ان کے پروجیکٹس ہیں، میں نے آپ سے کہا تھا کہ وہ دور چلا گیا کہ جب جو ہے وہ کاغذوں میں، فائلوں میں جو ہے وہ بنتے تھے پروجیکٹس اور وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتے تھے. نواز شریف صاحب کی اور مریم نواز شریف صاحب کی ڈکشنری میں امپاسبل لفظ نہیں ہے، اور تمام وہ اقدامات جو انہوں نے شروع کیے ہیں وہ سب امپلیمنٹ ہوں گی. ایئر ایمبولنس کا 1 مہینے کے اندر پاکستان میں آ جانا، یہ اس سے بڑی جو ہے وہ بات ہو نہیں سکتی. اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ میں جو ہماری KPK کی حکومت ہے، میرے پاس چونکہ میری چیف منسٹر صاحبہ اتنا کام کر رہی ہے، میرے پاس بہت کچھ ہوتا ہے بتانے کے لیے، تو میں ان کو رسپونڈ نہیں کرتی، میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. لیکن چونکہ وہ ویلے بیٹھے ہیں، بیرسٹر صاحب کا بھی میں نے کچھ ابھی آتے ہوئے میں نے ان کا ایک سٹیٹمنٹ دیکھا، ان کو یہ تکلیف ہے کہ جی مریم نواز جو ہے وہ ایکس پر حکم نامے جاری کر رہی ہیں. اللہ کی شان یہ ہے کہ جو پارٹی
بنی سوشل میڈیا پہ, جو حکومت چلاتی سوشل میڈیا پہ رہی, جو ہے ہی سوشل میڈیا کی پارٹی, ان کو چیف منسٹر پنجاب کا سوشل میڈیا پہ ہونے پہ بھی تکلیف ہے. تو تکلیف آپ کی جائز ہے. مجھے اب دلی نہیں ہے بتانے کے لیے اپنے چیف منسٹر کا کہ وہ کیا کر رہا ہے, وہ سو کے نہیں اٹھتا بیچارہ, اور وہ چونکہ نہیں بتا سکتے کہ ان کا چیف منسٹر کیا کر رہا ہے, تو ان کی صرف ایک ڈیوٹی ہے کہ وہ مریم نواز کو برباد کر کے اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنے کی کوشش کریں. تو برسر سیف صاحب کوئی اور کام کر لو, میرا خیال ہے یہ اس سے مجھے امید ہے کہ بہت جلد اب کے پی کے لوگ ان کے گریبان پکڑ کے پوچھیں گے کہ بھائی آج تک ہمیں نہ پل دے سکے ہو, نہ ہمیں سڑکیں دے چکے ہو, ابھی بھی ہم وہ ڈولیوں کے اوپر سفر کرتے ہیں, جہاں ہم دریا جو ہے وہ تنی ہوئی رسی کے اوپر ہم اس کو جاری کرتے ہیں. آج تک آپ ہمیں بہتر صحت کی سہولیات نہیں دے سکے, آپ ہمیں اب ہمارے بچوں کو جو ہے تعلیم کی سہولیات نہیں دے سکے. پنجاب میں ایئر ایمبولینس لے آ گئی ہے, اور مجھے یہ بھی بڑا افسوس ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے, ٹھیک ہے ان کا لیڈر جو ہے وہ جیل میں ہے, لیکن ایسا تو نہیں ہوتا کہ جوتی کی نوک پہ رکھ لیں. اب جوتیوں کے اوپر قیدی نمبر 804 وہ لگا کے وہ پھر رہے ہیں, یہ غلط بات ہے بھائی. مطلب لیڈر جیل میں بھی ہو تو اس کو جوتی کی نوک پہ نہیں رکھا جاتا, آپ نے اس کو جوتی کی نوک پہ رکھ لیا, اور وہ ساری کارکردگی جو ہے وہ اس وقت یہ ہے کہ جوتی جو ہے وہ 804 کی جوتی پہنی ہوئی ہے بھائی. مطلب اگر اس سے کے پی کے لوگوں کو روٹی 4 روپے سستی مل جائے جوتی 8 پہ 804 لکھنے سے, تو میرا خیال ہے سارے کے پی کے کو دے دیں. کے پی کے لوگوں کو گریبان پکڑ کے پوچھنا پڑے گا ان سے کہ ہماری روٹی سستی کیوں نہیں ہوتی. کے پی کے لوگوں کو گریبان پکڑ کے پوچھنا پڑے گا ان سے کہ ہمارے صوبے میں ایئر ایمبولینس کیوں نہیں آتی. اور ہاں, مریم نواز صاحب کی نقل کرتے کرتے انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کچھ دن پہلے کہ ہم بھی ایئر ایمبولینس لائیں گے. وہ دیکھیں گے جی جب وہ ایئر ایمبولینس آئے گی, اللہ کرے آئے, میری خواہش ہے, میرے دل کی دعا ہے کہ کے پی کے لوگوں کو بھی صحت کی وہ سہولیات ملیں. لیکن جو اب میں نے کہا جو سڑکیں نہیں بنا سکے, جو آج تک پل نہیں دے سکے, وہ ایئر ایمبولینس لائیں گے. اور وہ صوبہ جو خود ان کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں مقروض ہے. پہلے آپ نے کہا کہ ہم جو ہے وہ رمضان کے جو 10,000 روپیہ دیں گے, اس کے بعد آپ خود ہی مکر گئے, آپ نے معذرت کر لی, ہم نے کہا ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. اور دوسری طرف 64 لاکھ خاندانوں کو مریم نواز شریف صاحبہ نے ان کے ڈور سٹیپ کے اوپر ان کو جو ہے رمضان پیکج پرووائڈ کیا. تو یہ ہے ترجیحات کا فرق, یہ ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ مریم نواز شریف صاحبہ کے کاموں سے جلنا فطری عمل ہے, لیکن یہ جلتے رہیں, یہ بیچارے کڑتے رہیں. ہم جو ہے پنجاب میں جہاں میری چیف منسٹر اتنا کام کر رہی ہیں, وہاں ہم ساتھ صوبہ کے پی کے جو ہے اس کے عوام کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ان کے بھی حالات بدلے, اللہ پاک ان کے لیے بھی جو ہے آسانیاں پیدا کرے, ان کو بھی کوئی ایسا ریزنیبل وزیر اعظم ملتا جو ان کے لیے کام کرتا, نہ کہ وہ سویا ہی نہ اٹھتا. سو یہ جو ایئر ایمبولینس ہے, یہ جو روٹی کا جو 4 روپے سستا ہونا ہے, اس کو انشاءاللہ تعالی جس طرح سے ریکارڈ مدت میں انپریسیڈنٹڈ جو ہے یہ ہوا ہے, بہت سارے آنے والے دنوں میں, مجھے خوشی ہے یہ کہتے ہوئے کہ بہت سارے آنے والے دنوں میں بھی میں آپ کو اس طرح کے بہت ساری چیزیں بتانے کے لیے حاضر ہوتی رہوں گی جو چیف منسٹر صاحبہ جو ہے وہ کر رہی ہیں. اور یہ روٹی کو سستا کرنے کے اوپر اف اینڈ بٹس نہیں چلیں گے. جو ہماری نان بائی ایسوسی ایشن ہے, ان سے میری درخواست ہے کہ حکومت کبھی کسی کے ساتھ سختی نہیں کرنا چاہتی, لیکن عام آدمی کی ریلیف میں بھی کسی کو حائل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی. بہت بہت شکریہ جی. جی جی لیکن اکثریت جو ہے خاص طور پہ شہری علاقوں میں نان یا کھجوری روٹی جی وہ 20 روپے ہے جی, وہ 30 روپے نہیں جی 20 روپے. جو آپ نے اگر آپ نے نوٹیفیکیشن دیکھا ہو بھائی, تو 16 روپے سادی روٹی ہے 100 گرام کی, اور جو نان ہے وہ جی 20 روپے کی اس کی قیمت مقرر کی گئی ہے, اور انہی قیمتوں پر اس کو پرووائڈ کیا جائے گا انشاءاللہ. یہ بتائیے گا, آپ نے ہیلی کاپٹر کی بات کی, ایئر ایمبولینس پنجاب میں سروس شروع کی ہے جو ایک بہت اچھا عمل ہے. کیا یہ سروس ضرورت پڑنے پر بلوچستان یا کے پی کے میں بھی جو ہے آپ دے سکتے ہیں, ان کی ہیلپ کریں گے اگر وہ کال کرتے ہیں؟ دیکھیے اگر آپ کو یاد ہو کہ جب ڈینگی آیا تھا اور جو کہ قیدی نمبر 804 جو ہے جس کے جوتے پہن کے یہ سارے بہت خوشی محسوس کر رہے ہیں, وہ پہاڑ پہ چڑھ گئے تھے. اور اس وقت بھی جو خادم اعلیٰ پنجاب تھے شہباز شریف صاحب, انہوں نے اپنی پوری ٹیم یہاں سر موبائل یونٹس کے ساتھ جو ہے وہ کے پی کے بھجوائی تھی, اور وہاں پر لوگوں کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا تھا. یہ یقیناً یہ سہولت پنجاب کے لوگوں کے لیے ہے, لیکن چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں وہ پورے پاکستان کی بیٹی ہیں. وہ چیف منسٹر ان کو بے شک پنجاب نے بنایا ہے, لیکن جہاں بھی پاکستان میں اس ایئر ایمبولینس کی ضرورت پڑی, یقیناً پنجاب اپنا بڑا بھائی ہونے کا حق جو ہے وہ بالکل ادا کرے گا. آپ نے گندم کی قیمت کا تعین کیا, کپڑے کی شاید کوئی 2800 یا 3200 روپے تک آپ رکھیں گے, جس پر بھی کوئی مشاورت نہیں ہوئی. گندم کی قیمت 3900 رکھنے کے باوجود آج کسان اتحاد جو ہے وہ
प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहा है, उसको इस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात का वो इज़हार करें। दूसरी बात, आपने रोटी की कीमत का ऐलान कर दिया, अच्छी बात है, ये इम्प्लीमेंट हो, लोगों को रिलीफ मिलना चाहिए, लेकिन इस पर भी आपने जो स्टेक होल्डर्स थे उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया। फैसला करने के बाद आप ऑन बोर्ड लेना है, तो आप कह रहे हैं कि हमने बड़ी इस पर रिसर्च की है, बड़ा इस पर काम किया है, तो फिर वो कौन सी रिसर्च है? जी मैं गुजारिश करती हूँ, पहली तो बात यह है अंदर भी भाई मतलब 2-3 तरह के फ्रैक्शंस हैं। एक तो ऐसा किसान इत्तेहाद है जो एक पॉलिटिकल पार्टी बना चुका है, बाकायदा रजिस्टर्ड है, उनके कई अहदेदारों ने हमारे वज़ीर ज़राअत के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ा है, आशिक करमानी के ख़िलाफ़, तो वो उनको तो आप किसान इत्तेहाद ना कहें। जो बाकी जो रीजनेबली जो वाकई किसान जो इत्तेहाद है, जो उनके नुमाइंदे हैं, उनको हर चीज़ पे ऑन बोर्ड लिया जा रहा है। और यकीनन मैं नहीं समझती कि मुझे उनकी बात करनी चाहिए, वो अपनी बात खुद कर सकते हैं, वो आके बताएंगे। लेकिन जहाँ तक स्पोर्ट प्राइस की बात है, इसके ऊपर बहुत टाइम लगाया है, बल्कि हम थोड़ा इसके ऊपर कुछ दिन लेट थे, बिकॉज इसके ऊपर बहुत सारी निगोशिएशंस हो रही थी। चीफ मिनिस्टर साहिबा ने इसके ऊपर बहुत टाइम लिया है फैसला करने के लिए, और 3900 रुपया सिर्फ आप एक स्पोर्ट प्राइस देख रहे हैं गंदम की, इसके साथ आप वो किसान कार्ड नहीं देख रहे हैं जो 3 लाख रुपया हर किसान को मिला करेगा एक साल के अंदर। जो रबी की फसल है उससे पहले, जो खरीफ की फसल है उससे पहले 1.5 लाख रुपया किसान को एक किसान कार्ड के जरिए मिलेगा, जिसके जरिए वो अद्वियात खरीदेगा, जिसके जरिए वो जो है वो खाद खरीदेगा, जिसके जरिए वो बीज खरीदेगा और वो इसको इस्तेमाल करेगा। और अरबों रुपए की मालियत से मैकेनाइजेशन जो है पहली दफ़ा पाकिस्तान की पंजाब की तारीख में होने जा रही है। जो इक्विपमेंट दुनिया में इस्तेमाल हो रहा है, इंडिया इस्तेमाल कर रहा है एग्रीकल्चर में, हमारे यहाँ उस इक्विपमेंट का अभी तक कोई नामो निशान नहीं था। वो इक्विपमेंट जो है वो लेके ला रही हैं चीफ मिनिस्टर साहिबा, और इंशाल्लाह ताला वो इक्विपमेंट भी इसी तरह आपको दिखाएंगे। और वो इक्विपमेंट जो है जो खरीद सकेगा उसको सब्सिडाइज देंगे, बाकियों को जो है वो इसके ऊपर एक पूरा मैकेनिज्म है, उसकी डिटेल में अभी नहीं जाना चाहती बिकॉज टाइम आने पर उसके ऊपर आप बताएंगे। और दूसरी बात जो रोटी की प्राइस के हवाले से है, भाई गंदम की जो प्राइस है वो क्या है, अगर 20 किलो का थैला 500 रुपया सस्ता हुआ है तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि उसके अंदर कितने जो है वो रोटी बन सकती है। और एक रोटी की कीमत जो है वो बिजली की कीमत भी आप लगा लें, बाकी चीज़ें भी डाल लें, वो कितनी बनती है। जो कैलकुलेशन हुई उसके मुताबिक भी वो 16 रुपये से कम बनती थी, लेकिन फिर भी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने उसको 16 रुपये पर रखा है, और ये बाकायदा तौर पर एक तरीकाकार के जरिए वजह किया गया है। अब नान बेई एसोसिएशन भी कोई मतलब साइंटिफिक तो लोग है नहीं, या उनमें से कोई मतलब ऐसे तो वो बैठे नहीं कि जो खुद मतलब बताएंगे, और ये इनका काम नहीं है, हुकूमत का काम है चीज़ों को रेगुलेट करना। हुकूमत का काम हुकूमत करेगी, नान बेई एसोसिएशन अपना काम करेगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून और खिदमत का बड़ा पुराना साथ है, कई